अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। दोस्तों, ये है रहनुमाए अंग्रेज़ी के ज़रिए इंग्लिश सीखने का 22वां दिन और सिलसिलावार असबाक का 12वां सबक। इससे पहले हमने कई सारी चीज़ें पढ़ी हैं, कई सारे हम कवायद पढ़े हैं जो कि बुनियादी थे। अब आगे उसके बाद हमने जो है वाहिद से जमा बनाने के उसूल और कवायद पढ़े थे इससे पिछले सबक में। अब आगे इस सबक में हम जो है पढ़ने वाले हैं कुछ इशारा करने वाले अल्फाज, यानी कि कुछ सब्जेक्ट जो इशारे के तौर पर इस्तेमाल होते हैं जो कि बहुत अहम हैं, उनको हम सीखने वाले हैं। तो ये सबक भी काफ़ी अहम है, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिल्कुल आखिर तक देखें और अच्छे से समझने की कोशिश करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये किताब रहनुमाए अंग्रेजी जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, इसके दो हिस्से हैं। वीडियो में आपको यही किताब पढ़ाई जाती है। इसका पहला हिस्सा जो आपके सामने है, इसी को जो है पढ़ाया जा रहा है। तो कई हजरात पूछ रहे थे कि आखिर ये किताब हमें कैसे मिल सकती है। तो अगर आप इंडिया में हैं तो ये किताब आपको इंडिया में कहीं भी रहते हैं वहाँ पहुँच जाएगी, लेकिन ये किताब सिर्फ और सिर्फ हमारे पास रांची झारखंड में ही मिलेगी। इस किताब को मंगवाने के लिए जो है आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर जो है रब्ता कर सकते हैं। नंबर है 7667635299। वैसे तो इस किताब की असल कीमत जो है दोनों हिस्सों की इज्तिमाई तौर पर मिला करके जो है 700 रुपया है असल प्रिंटेड कीमत, लेकिन ये किताब अभी आपको फ़िलहाल सिर्फ और सिर्फ 500 रुपये में दोनों हिस्से एक साथ मिल जाएगी, वो भी आपके एड्रेस आपके घर तक पहुंचा करके। तो आप अगर चाहते हैं ये किताब को मंगाना तो ऑर्डर कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 12, सबक नंबर 12, यूज़ ऑफ दिस दैट दिस दोज। दिस दैट और दिस दोज का इस्तेमाल। तो जिस तरह उर्दू में किसी की जानिब इशारा करने के लिए हम ये वो, ये लोग, वो लोग, ये सब, वो सब वगैरह जैसे अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह अंग्रेज़ी में भी उसके लिए कुछ वर्ड्स आते हैं, कुछ अल्फाज आते हैं जिन्हें हम जो है डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहते हैं। यानी ये भी एक तरह से जो प्रोनाउन आई, वी, यू, दे, ही, शी थे सब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल होते थे, उसी तरह ये भी इस्तेमाल होते हैं सब्जेक्ट के तौर पर इशारा करने के लिए। तो इनको कहते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, यानी ज़मीरे इशारी। और कहीं इसका नाम जो है, इसी का नाम डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो जाता है, यानी कि सिफत इशारी। तो अलग अलग इस्तेमाल के तरीक़े हैं दो, तो इसी वजह से अलग अलग नाम हो जाते हैं। तो खैर हमें उसमें नहीं जानना है, इन सब की तफसील जो जो नाम है, ग्रामर की गहराई है, उन सब की तफसील हम प्रोनाउंस जो है, प्रोनाउंस यानी ज़माइर की जो बहस आएगी आगे चल कर के वहाँ, और एडजेक्टिव की बहस आएगी सिफत की, वहाँ हम सीखेंगे। इस सबक में हम सिर्फ जो है इन अल्फाज के इस्तेमाल के बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे, चूँकि इनकी हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। चलिए देखते हैं कि अगर कोई आदमी, चीज़ या जगह जिसके जानिब हम इशारा करना चाहते हैं हमारे सामने है, यानी कि हमारे करीब में है, तो उसके जानिब इशारा करने के लिए दो वर्ड्स आते हैं, दो अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी हो, इंसान, जगह, चीज़, जिसके जानिब आप इशारा करना चाहते हैं, अगर वो सामने है, करीब है, तो उसके लिए दो अल्फाज आते हैं। एक आता है दिस, जिसके माना होता है ये, और दूसरा आता है दीज। दीज का मतलब होता है ये लोग या ये सब। हम ये सब के लफ्ज़ से भी इसको समझ सकते हैं, और ये लोग भी, सिर्फ ये भी बोलेंगे तो भी पता चल जाएगा अगर वहाँ इशारे में जमा है, लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि कोई ऐसी अलामत इसमें बढ़ा दी जाए जिससे पता चल जाए कि जमा की जानिब हम इशारा कर रहे हैं। तो दो आते हैं, दिस और दीज। अब देख लेते हैं दोनों का इस्तेमाल। पहला है दिस, तो अगर वो चीज़ या शख्स या जगह जिसके जानिब हम इशारा करना चाहते हैं सिंगुलर है, यानी कि वाहिद है, एक है, तो फिर उसके जानिब इशारा करने के लिए हम पहला वाला यानी कि दिस लाएंगे। यानी कि जिसके जानिब हम इशारा कर रहे हैं वो सामने है और एक है, तो उसके लिए दिस का इस्तेमाल होगा। और अगर वही चीज़ सामने और एक सामने है लेकिन एक से ज़्यादा है, कई हैं, तो उसके जानिब इशारा करने के लिए फिर ये दीज वाला जमा वाला लफ्ज़ लाएंगे। तो चलिए पहला देख लेते हैं कि अगर चीज़ सामने तो है लेकिन वो सिंगुलर है, यानी कि वाहिद है, तो उसके लिए हम इशारा करने के लिए दिस लाएंगे। कोई भी हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे मिसाल देख लेते हैं, ये किताब मेरी है, ये किताब मेरी है। अब इसमें देखिए इशारे से हमें पता चल रहा है ये से कि सामने की बात हो रही है, और ये किताब मेरी है यानी एक किताब की बात हो रही है, वरना हमें किताबें बोलना पड़ता। तो इससे पता चल रहा है एक की बात हो रही है, लिहाजा हम दिस का इस्तेमाल करेंगे। तो ये के लिए आ जाएगा दिस, और किताब भी साथ में उसके जुड़ा हुआ है तो हम उसके लिए लाएंगे बुक, तो हो जाएगा दिस बुक।
तो देखिए उर्दू में सब्जेक्ट खुद ही बड़ा है, दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है ये किताब, ये पूरा सब्जेक्ट है, तो बनाएंगे दिस बुक। अब लाएंगे हेल्पिंग ऑफ, चूँकि वाहिद है इसलिए इज़ लाएंगे इज़, और मेरी के लिए आ जाएगा यहाँ पर माइन। मेरी के लिए एक लफ्ज़ और आता है और वो है माई लेकिन यहाँ पे माई इस्तेमाल नहीं होगा, उसकी तफसील हम अगले सबक में जानेंगे। यहाँ सिर्फ इतना जान लें कि लास्ट में अगर लाना हो मेरा मेरी, तो उसके लिए हम ये वाला नहीं लाते जो मशहूर है माई, बल्कि जो अलग से मैंने बताया है माइन, ये वाला लाएंगे। और भी है जैसे योर का भी दो है, योर योर्स, इस तरह जो है देयर देयर्स, सबका दो दो है। तो जो मशहूर आमतौर पे है वो वाला नहीं लाएंगे, बल्कि ये जो हमने बताया है वो लाएंगे, चूँकि लास्ट में आ रहा है। बाकी तफसील आगे आएगी। तो दिस बुक इज़ माइन। इसी तरह ये एक पतंग है, तो ये एक पतंग है, एक की बात हो रही है, ये सामने है, लिहाजा लाएंगे दिस। चूँकि सब्जेक्ट जो उर्दू में जुमला आया है उसमें ये के साथ कुछ जुड़ा हुआ नहीं है, ये सब्जेक्ट अकेला है। आगे एक पतंग है, खबर के तौर पे है, तो ये अकेला है, इसलिए इंग्लिश भी सिर्फ अकेले से बनेंगे दिस। उसके बाद फॉरन हेल्पिंग वर्ब लाएंगे इज, चूँकि हैं हूँ की बात हो रही है। एक पतंग के लिए हो जाएगा अकाइट, तो हो जाएगा दिस इज अकाइट। तो देखिए दिस का इस्तेमाल हुआ। इस तरह ये एक कश्ती है, यहाँ भी देखिए ये अकेला है, सामने है और एक की बात हो रही है, तो ये के लिए लाएंगे दिस। उसके फ़ौरन बाद लाएंगे इज़, एक कश्ती के लिए अबोट, दिस इज़ अबोट। ये एक टैक्सी है, यहाँ भी सेम है, सामने है, एक की बात हो रही है, इसलिए दिस लाएंगे। और चूँकि ये अकेला सब्जेक्ट है, इसके साथ कुछ जुड़ा नहीं है, लिहाजा ये भी अकेला आएगा दिस। उसके फ़ौरन बाद इज़ हेल्पिंग वर्ब के तौर पे वाहिद है, एक टैक्सी के लिए अ टैक्सी, तो हो जाएगा दिस इज़ अ टैक्सी। ये उसकी घड़ी है, तो ये से पता चल रहा है कि सामने की बात हो रही है, उसकी घड़ी यानी एक घड़ी की बात हो रही है। तो चूंकि ये अकेला है इसीलिए यहाँ लाएंगे इसके लिए दिस। उसके बाद फ़ौरन लाएंगे इज़, चूँकि हेल्पिंग वर्ब वाहिद होने की वजह से इज़ आता है, दिस इज़। उसकी घड़ी के लिए आ जाएगा हिज वॉच, तो हो जाएगा दिस इज़ हिज वॉच। ये तुम्हारा भाई है, यहाँ भी देखिए ये सामने है और तुम्हारा भाई, एक भाई की बात हो रही है, वरना तुम्हारे भाई कई सारे बोलना पड़ता। तो एक तो सामने है और एक है, इसलिए दिस लाएंगे। और साथ ही ये है कि ये अकेला है, इसके साथ जो है आगे कुछ जुड़ा हुआ नहीं है, तुम्हारा भाई आगे खबर के तौर पे है, तो ये को अकेला लाएंगे दिस। उसके बाद जो है फॉरन इज, दिस इज तुम्हारे भाई के लिए योर ब्रदर, दिस इज योर ब्रदर। इसी तरह जो है ये एक डाक खाना है, सेम सामने है, एक है, तो उसके लिए दिस लाएंगे। और चूँकि ये के साथ कुछ जुड़ा नहीं है इसलिए फॉरन इज लाएंगे, दिस इज एक डाक खाना के लिए पोस्ट ऑफिस और एक के लिए ए लगा देंगे, तो अ पोस्ट ऑफिस, तो दिस इज अ पोस्ट ऑफिस। इस तरह ये दुकान हमारी है, तो देखिए यहाँ पे एक तो ये सामने है और दुकान, एक दुकान की बात हो रही है इसलिए, वरना ये दुकानें कहते, तो उसके लिए दिस लाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए ये के साथ जो है ना दुकान का लफ्ज जुड़ा हुआ है, ये दुकान पूरा बोल रहे हैं, तो ये दुकान दिस, ये के लिए दिस, दुकान के लिए शॉप, दिस शॉप। अब लाएंगे इज, दिस शॉप इज। और हमारी लास्ट में रहेगी हमारी है, तो हमारी के लिए हम लाएंगे आवर्स। देखिए यहाँ एस लगा हुआ, आवर नहीं लाएंगे, आवर्स एस वाला लाएंगे। क्यों ऐसा कर रहे हैं वो हम आगे तफसील पढ़ेंगे। तो आवर्स, दिस शॉप इज आवर्स। तो इन तमाम मिसालों में हमने देखा कि सामने जो चीज़ हो और एक हो, तो उसके लिए हमने हर जगह दिस का इस्तेमाल किया। साथ ही साथ एक चीज़ हमने और गौर किया कि अगर ये का लफ्ज़ जो है उसके साथ उर्दू में कुछ लफ्ज़ जुड़ा हुआ कोई, तो सब्जेक्ट बड़ा बनेगा। और अगर ये का लफ्ज़ जो है इशारा करने के लिए वो अगर अकेला है, उसके साथ कुछ जुड़ा नहीं है, तो आगे जो हम दिस लाएंगे वो अकेला लाएंगे, उसके फ़ौरन बाद हेल्पिंग वर्ब लाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। आगे नंबर 2 कि अगर वो चीज़ या शख्स या जगह आप जिसके जानिब इशारा कर रहे हैं तो प्लूरल यानी कि एक से ज़ायद हो, यानी कि करीब में हो लेकिन एक से ज़ायद हो, तो उनकी जानिब इशारा करने के लिए जो दूसरा लफ्ज़ है दीज, उसका इस्तेमाल करेंगे, उसे लाएंगे। जैसे कि मिसाल के तौर पे देख सकते हैं, ये किताबें मेरी हैं। अब देखिए ये तो सामने से पता चल रहा है कि सामने की बात हो रही है, लेकिन किताबें, इससे पता चल रहा है कि कई किताबों की बात हो रही है। तो ये किताबें मेरी हैं, ये के लिए अब दीज आएगा। किताबें चूँकि जमा है इसलिए बुक्स से बुक्स इस लगा करके बनाएंगे, दीज बुक्स। चूँकि जमा है इसलिए आर लाएंगे हेल्पिंग वर्ब, दीज बुक्स आर। मेरी के लिए आपको पहले ही से पता है कि मेरा मेरी के लफ्ज़ अकेले आए तो माई के बजाय हम माइन लाते हैं, तो दीज बुक्स आर माइन, ये किताबें हम मेरी हैं।
اس طرح یہ دونوں لڑکے ہمارے درسی ساتھی ہیں، یہ دونوں لڑکے ہمارے درسی ساتھی ہیں، تو یہ دونوں دو کی بات ہو رہی ہے، مطلب جمع ہے۔ اردو میں جو ہے انگلش میں ایک سے زائد ہو تو وہ جمع ہو جاتا ہے، چاہے دو ہو۔ تو یہ کے لیے ہم لائیں گے یہاں پر دیز، اور دونوں کے لیے لائیں گے بوتھ، دیز بوتھ، لڑکوں کے لیے لائیں گے بوائز، جمع ہیں۔ تو یہ تین لفظوں سے مل کر کے بنا سبجیکٹ ہمارا، دیز بوتھ بوائز۔ اب آئے گا ہیلپنگ ورب جمع کی وجہ سے آر، دیز بوتھ بوائز آر، ہمارے درسی ساتھی، ہمارے کے لیے آ جائے گا آور، درسی ساتھی یعنی کہ کلاس میٹ، تو چونکہ جمع ہے اس لیے اس لگا دیں گے کلاس میٹس، تو آور کلاس میٹس، تو ہو جائے گا دیز بوتھ بوائز آر آور کلاس میٹس، یہ دونوں لڑکے ہمارے درسی ساتھی ہیں۔ یہ سب ہمارے اساتذہ ہیں، یہ سب یعنی یہ لوگ جتنے بھی ہیں جو بھی ہیں۔ تو یہ کے لیے ہم لے آئیں گے، چونکہ ایک سے زیادہ کی بات ہو رہی ہے، سامنے ہے دیز، بس اتنا ہی لے آئیں گے، یہ سب مطلب یہ لوگ، یہ سب بس ہو گیا، آگے الگ سے سب کے لیے کچھ لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد فوراً ہیلپنگ ورب لائیں گے، آر، دیز آر، ہمارے اساتذہ، ہمارے کے لیے آور، اساتذہ استاذ کی جمع ہے اس لیے ٹیچرز، تو ہو جائے گا دیز آر آور ٹیچرز۔ اگلی مثال ہے، یہ سارے لڑکے ہمارے شاگرد ہیں، یہ سارے لڑکے ہمارے شاگرد ہیں، تو یہ سارے سب کی بات ہو رہی جتنے ہیں، تو یہ کے لیے آ جائے گا دیز چونکہ جمع ہے، اور سارے کے لیے ہم جو ہے لے آئیں گے آل، دیز آل۔ اب لڑکوں کے لیے بوائز سے بوائز، جمع ہے دیز آل بوائز۔ اس کے بعد ہیلپنگ ورب لے آئیں گے آر، جمع کی وجہ سے دیز آل بوائز آر، ہمارے شاگرد یعنی کہ ہمارے اسٹوڈنٹ، تو ہمارے کے لیے آور، اسٹوڈنٹ جمع ہے ایک سے زائد ہے اس لیے اس لگا کر کے اسٹوڈنٹس، تو ہو جائے گا دیز آل بوائز آر آور اسٹوڈنٹس۔ اس طرح یہ بچے عقل مند ہیں، تو ایک سے زائد کی بات ہو رہی ہے، سامنے ہے، تو یہ کے لیے دیز، چونکہ یہ کے لفظ کے ساتھ بچے کا لفظ بھی جڑا ہوا ہے اس لیے دیز چلڈرن، دیز چلڈرن، پھر جو ہو جائے گا آگے جمع کے لیے حساب سے ہیلپنگ ورب آر، دیز چلڈرن آر۔ عقل مند کے لیے دونوں آتا ہے، جینیس اور وائز، یہاں پہ جینیس لکھا ہوا ہے، تو دیز چلڈرن آر جینیس، یہ بچے عقل مند ہیں۔ تو جتنے بھی مثالیں آئے ہیں ان سب میں ہم نے دیکھا کہ جو چیز سامنے ہے اور ایک سے زائد ہے اس کے جانب اشارہ کرنے کے لیے ہم نے دیز کا استعمال کیا ہے۔ یہ تو تھا سامنے اور قریب کا مسئلہ، کہ سامنے ہو نزدیک ہو تو یہ مسئلہ ہے، لیکن اگر کوئی آدمی یہ چیز، یہ جگہ جس کی جانب ہم اشارہ کر رہے ہیں وہ قریب میں نہیں ہے، دور ہے، تو کیا ہوگا؟ تو اس کے جانب اشارہ کرنے کے لیے بھی دو الفاظ آتے ہیں، کیا کیا ہے؟ پہلا ہے دیٹ، اس کا معنی وہ، اور دوسرا ہے دوز، اس کے معنی وہ سب یا وہ لوگ، ٹھیک جو ہے پہلے والے کی طرح۔ تو دور ہے تو دیٹ یا دوز میں سے کوئی ایک لائیں گے۔ سیم رول ہے کہ اگر وہ چیز جس کی جانب ہم اشارہ کر رہے ہیں دور ہے لیکن وہ ایک ہے، سنگولر ہے، تو پھر ہم اس کی جانب اشارہ کرنے کے لیے دیٹ لائیں گے، پہلا والا۔ لیکن اگر وہ جس کی جانب ہم اشارہ کر رہے ہیں دور تو ہے لیکن وہ ایک سے زائد ہے، تو اس کے لیے ہم دوسرا والا یعنی کہ دوز لائیں گے۔ جیسے مثال دیکھ لیتے ہیں پہلے والے کی، جو دیٹ یعنی کہ دور ہو لیکن ایک ہو، جیسے کہ وہ قلم نیلا ہے، وہ قلم نیلا ہے، تو دیکھیے وہ سے پتہ چل رہا دور کی بات ہو رہی ہے، قلم ایک قلم کی بات ہو رہی ہے اس لیے، ورنہ اور دوسرے انداز سے بولتے ہیں کہ وہ سب قلم نیلے ہیں، الگ انداز سے بولنا پڑتا۔ تو اب لائیں گے ہم وہ کے لیے دیٹ، چونکہ ساتھ میں قلم بھی جڑا ہوا ہے تو پین، دیٹ پین، اور فوراً از، نیلا کے لیے بلو، دیٹ پین از بلو۔ وہ بکری سیاہ ہے، تو وہ بکری، وہ ہے ایک تو دور ہے اور ایک ہے ورنہ بکریاں کہتے۔ تو اب لائیں گے ہم وہ کے لیے دیٹ، چونکہ وہ کے ساتھ جو ہے بکری بھی جڑی ہوئی ہے، بکری کا لفظ بھی، تو لائیں گے دیٹ گاٹ، اس کے بعد از، اور سیاہ کے لیے بلیک، دیٹ گاٹ از بلیک۔ وہ لڑکی ایک طالب علم ہے، تو وہ دور ہے اور ایک لڑکی کی بات ہو رہی ہے ورنہ لڑکیاں بولا جاتا، تو وہ کے لیے دیٹ، اور چونکہ وہ کے ساتھ لڑکی کا لفظ بھی جڑا ہوا ہے لہٰذا لائیں گے دیٹ گرل، پھر از، اس کے بعد ایک طالب علم یعنی کہ اے اسٹوڈنٹ، تو دیٹ گرل از اے اسٹوڈنٹ۔ اسی طرح وہ احمد کے والد ہیں، تو دیکھیے وہ ہے اور ایک سے ایک کی ہی بات ہو رہی ہے، دور ہے لیکن ایک کی بات ہو رہی ہے، تو وہ کے لیے لائیں گے دیٹ، چونکہ وہ کے ساتھ کوئی لفظ جڑا ہوا نہیں ہے بلکہ وہ آگے جڑا ہوا ہے، احمد کے والد یہ الگ ہے جڑا ہوا، تو اب ہم فوراً وہ کے دیٹ کے بعد از لائیں گے، اور اب جو بچ گیا ہے خبر کے طور پہ احمد کے والد، تو احمد کے والد کے لیے لکھیں گے احمد's فادر۔ کاکے کی کے لیے جو ہے کئی طریقے ہوتے ہیں جو ہم آگے سبق میں سیکھیں گے۔ ایک طریقہ ہے کہ کسی لفظ کے بعد آپ جو ہے ایک نشان لگا کر کے اس بڑھا دیجئے تو ہو جاتا ہے، تو ہو گیا احمد's فادر، احمد کے والد، تو دیٹ از احمد's فادر۔ اسی طرح اگلا ہے وہ ہمارا اسکول ہے،
تو وہ کے لیے آ جائے گا دیٹ، کیونکہ ایک کی بات ہو رہی ہے اس لیے دیٹ لائے ہیں، وہ کے ساتھ کوئی لفظ جڑا نہیں ہے اس لیے فوراً از، ہمارا اسکول کے لیے آور اسکول ہو جائے گا دیٹ از آور اسکول۔ تو یہ جتنی مثالیں دی گئی ہیں ان سب میں آپ غور کیجئے، تو جو چیز ہے جس کی جانب اشارہ کر رہے ہیں وہ دور ہے اور ایک ہے، اس لیے سب میں دیٹ کا استعمال ہوا ہے۔ اگلا ہے کہ اگر وہ چیز یا شخص یا جگہ جس کی جانب اشارہ کر رہے ہیں وہ دور تو ہے لیکن ایک نہیں ہے، ایک سے زائد ہے یعنی پلورل ہے، تو اس صورت میں اس کی جانب اشارہ کرنے کے لیے دوسرا لفظ جو ہے دوز اس کا استعمال ہوگا۔ جیسے مثال دیکھ سکتے ہیں، وہ کپڑے تمہارے ہیں، وہ کپڑے تمہارے ہیں، تو وہ کے لیے آ جائے گا دوز، چونکہ ایک سے زائد کی بات ہو رہی ہے اور چونکہ کپڑے ساتھ میں جڑا ہوا وہ کے لفظ کے ساتھ، تو کپڑوں کے لیے کلوتھز، دوز کلوتھز۔ اب آر آ جائے گا اور تمہارے کے لیے یہاں پر آ جائے گا یورس۔ اس سے پہلے ہم نے بتایا تھا کہ میرا میری جب اکیلا ہو تو اس کے لیے ہم عام لفظ جو مائی ہے اس کو نہیں لائیں گے، دوسرا لائیں گے مائن۔ اسی طرح تیرا تیری تمہارا تمہارے اگر اکیلا ہو تو اس کے لیے دوسرا لفظ لائیں گے اس کے ساتھ یورس۔ دیکھیں صرف یور نہیں لائیں گے، یورس لائیں گے۔ تو اس کا رول کیا ہے آگے ہم سمجھیں گے، ابھی اتنا ہی سمجھے۔ تو دوز کلوتھز آر یورس۔ اسی طرح اگلی مثال ہے، وہ دونوں کتابیں مہنگی ہیں، تو وہ کے لیے ہم دوز لائیں گے، دونوں کی بات ہو رہی ہے اس لیے بوتھ لائیں گے، دوز بوتھ۔ کتابوں کے لیے بکس، دیکھیں سبجیکٹ لمبا ہو گیا، وہ دونوں کتابیں اردو میں لمبا ہے اس لیے انگلش میں بھی لمبا بنائیں گے، تو دوز بوتھ بکس۔ اس کے بعد آر مہنگی کے لیے ایکسپینسیو ہو جائے گا، دوز بوتھ بکس آر ایکسپینسیو، وہ دونوں کتابیں مہنگی ہیں۔ وہ نئی گاڑیاں ہیں، وہ نئی گاڑیاں ہیں، تو گاڑیاں ایک سے زائد ہیں تو وہ کے لیے دوز لائیں گے، چونکہ وہ کے ساتھ کچھ جڑا نہیں ہے، نئی گاڑیاں آگے الگ ہے تو دوز، اس کے فوراً بعد آر۔ نئی گاڑیوں کے لیے نیو کارس، نیو کارس، دوز آر نیو کارس۔ اس طرح وہ تمام میری زمین ہیں، میری زمینیں ہیں، تو وہ تمام کے لیے، وہ کے لیے دوز، تمام کی بات ہو رہی ہے اس لیے آل، دوز آل ہو گیا۔ اب آئے گا ہیلپنگ ورب آر، میری زمین، زمین کے لیے یہاں پر پلاٹ کا استعمال کریں گے، پلاٹس بولتے ہیں، تو مائی پلاٹس، ایک سے زائد ہے چونکہ اسی لیے اس لگایا گیا، تو دوز آل آر مائی پلاٹس، وہ تمام میری زمینیں ہیں۔ تو ان تمام مثالوں میں ہم نے دیکھا کہ چیز جس کے جانب ہم اشارہ کر رہے ہیں، کوئی بھی ہو، آدمی ہو، چیز ہو، کچھ بھی ہو، وہ دور تو ہے لیکن ایک سے زائد ہے، اس لیے ہم نے ہر ایک کے لیے دوز کا استعمال کیا ہے۔ اب یہاں پہ ایک اہم بات ہے، اہم بات یہ ہے کہ آپ نے مثالوں میں بار بار کچھ ورڈز کا استعمال دیکھا ہوگا، جیسے کہ مائی، مائن، یور، یورس، آور، آورز وغیرہ وغیرہ۔ بار بار میں نے اس کی جانب اشارہ بھی کیا ہے اور وضاحت بھی کی ہے کچھ حد تک، کہ ایسے الفاظ ہیں جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں میرا، تمہارا، ہمارا، اس کا، اس کی وغیرہ، تو یہ پوزیسو ورڈز ہیں، اضافت والے الفاظ ہوتے ہیں، ان کی تفصیل اگلے ہی سبق میں ہم پڑھنے والے ہیں، بہت ہی اہم ہے اور بہت ہی ضروری ہے، کافی ان کا استعمال ہوتا ہے، تو ہم آگے پڑھیں گے۔ ابھی جو ہم نے سمجھایا بس اس کا آپ خیال رکھیں، آسانی کے ساتھ ہو جائے گا۔ اب آگے دیکھتے ہیں ڈیلی یوز سینٹینسز اینڈ فریزز، یومیہ جملے اور فقرے، یعنی سبق کا جو دوسرا حصہ ہوتا ہے، تو کچھ آج جو ہے فقرے دیے جا رہے ہیں، کچھ جملے دیے جا رہے ہیں۔ تو پہلے ہے سٹ ڈاؤن، سٹ ڈاؤن، بیٹھ جائیے، اسٹینڈ اپ، اسٹینڈ اپ، کھڑے ہو جائیے، رائٹ اٹ، رائٹ اٹ، اسے لکھیے، اسے لکھیے، کم سون، کم سون، جلدی آئیے، ورک ہارڈ، ورک ہارڈ، محنت کرو، ایکسپلین ٹو می، ایکسپلین ٹو می، یعنی مجھے سمجھاؤ یا مجھے بتاؤ، ڈونٹ مائنڈ، ڈونٹ مائنڈ، برا مت مانو، ڈونٹ فرگیٹ، ڈونٹ فرگیٹ، بھولنا مت، ڈونٹ ڈو اٹ، ڈونٹ ڈو اٹ، یہ مت کرو یا ایسا مت کرو، آئی ایم ریڈی، آئی ایم ریڈی، میں تیار ہوں، آئی اگری، آئی اگری، میں متفق ہوں، ایکچولی، ایکچولی، حقیقت میں، ہو نوز، ہو نوز، کون جانے، کسے پتا، مے بی، شاید یا ہو سکتا ہے، او ریئلی، او ریئلی، او سچ مچ، سو واٹ، سو واٹ، تو کیا۔ آگے اسکرین پر جو ہے پریکٹس اینڈ ایکسرسائز ہے، مشق و تمرین، جیسے کہ ہم ہمیشہ سوالات دیا کرتے ہیں، تو نیچے دیے گئے جملوں کی انگریزی بنائیں اور نمونہ کے لیے پہلا جملہ بنا کر دکھا گیا ہے، یعنی کہ آپ کو جو ہے جملے بنانے ہیں، چونکہ آج ہم نے اشارہ کرنے کے الفاظ پڑھے ہیں، سبجیکٹ سارے سبجیکٹ کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، تو جملے بنانا ضروری ہے، اور وہ طریقے بھی ہم سیکھ چکے ہیں، جملے بنانے کے جو 6 طریقے ہیں، اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر ایک کی مشق کرتے ہوئے جائیں۔ تو دیکھیے مثال دی گئی ہے، یہ تمہارا بھائی ہے، اب اس کا ہمیں بنانا ہے، تو یہ کے لیے
آ جائے گا دس، چونکہ یہ اکیلا ہے، سامنے ہے اس لیے دس لائے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ اکیلا ہے اس لیے دس کے بعد آگے کچھ جوڑنا نہیں ہے، فوراً ہیلپنگ ورب لانا ہے از، دس از، تمہارا بھائی کے لیے یور بردر، دس از یور بردر۔ تو باقی اور جملے ہیں وہ سب آپ کو خود سے بنا کر کے لانا ہے، جیسے کہ وہ ایک آئینہ ہے، وہ کتاب نئی ہے، یہ لڑکے خوبصورت ہیں، وہ لوگ میرے رشتہ دار ہیں، وہ علماء عقل مند ہیں، یہ ایک گلاس ہے، وہ ایک گھر ہے، یہ ہمارے اساتذہ ہیں۔ یہ سارے کے سارے تقریباً افرمیٹو مثبت جملے میں ہیں، مثبت میں ہیں، مثبت انداز میں آسانی کے ساتھ آپ بنا سکتے ہیں، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے، بس آپ کو دس دیٹ یعنی کہ سامنے ہے، قریب ہے، دور ہے، اس کا بس آپ کو دھیان رکھنا ہے۔ مشکل الفاظ کی انگریزی بھی یہاں دے دی گئی ہے، جیسے آئینہ کے لیے مرر، نئی کتاب کے لیے نیو بک، خوبصورت کے لیے مذکر جو ہے کے لیے ہینسم، اور گھر کے لیے ہاؤس، عقل مند کے لیے وائز یا جینیس، میرے رشتہ دار کے لیے مائی ریلیٹیو، سب بتا دیا گیا ہے، اب آسانی سے آپ بنا سکتے۔ اب آگے اسکرین پر آپ کو پچھلے سبق کے جو سوالات تھے ان کے جوابات دکھائے جا رہے ہوں گے، تو آپ اپنی کاپی کو جو ہے ان سے ملا سکتے ہیں کہ آپ نے صحیح لکھا ہے یا غلط، اور یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ نے صحیح سمجھا تھا یا غلط، اسکرین پر آ رہا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔